بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویئرز. السلام علیکم فرینڈس. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتی کہ ویئرز آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو ویئرز اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ سے خوش اور خیریت سے رکھے. تو ویئرز آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں لیدر میں سوری آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ٹراؤزر ڈیزائن ڈفرینٹ کلر ڈفرینٹ ڈیزائنس میں ڈفرینٹس کلر ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. سو ویورس امید کرتی کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو ویورز اسے اینڈ لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دیکھ کے ضرور بتائیے گا کہ ویورز آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. تو انشاءاللہ ویورز ہم آپ کے لیے مزید ایسی خوبصورت سی اور اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے تاکہ آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویئرز اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری خوبصورت سے اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویئرز جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو سلائڈز میں دکھائی جا رہی ہے بہت ہی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے ٹراؤزر ڈیزائن ڈفرینٹ کلر میں ڈفرینٹ ڈیزائنس میں ڈفرینٹ اسٹف میں. ویئرز آپ اسے ٹرائی ضرور کیجیے گا, یہاں پر بہت ہی سوٹ کریں گے. آپ اسے جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہے کیری کر سکتی ہیں. آپ اسے اس ڈیزائن کو جس ٹائپ سے ٹراؤزر پر آپ ڈیزائنس کر سکتی ہیں جس ٹائپ پر, تو ڈفرینٹ ویئرز یہ آپ پر بہت ہی سوٹ کریں گے. اسے ٹرائی ضرور کیجیے گا. آپ اسے شرٹس کے ساتھ بھی ٹرائی کر سکتی ہیں. ٹراؤزرز کو فراکس وغیرہ کے ساتھ, لانگ فراک شارٹ فراکس, تو ویئرز اسے ٹرائی ضرور کیجیے گا, یہ آپ پر بہت ہی سوٹ کرے گی. تو ویئرز اگر آپ اسے اپنی کسی بھی قریبی مارکیٹ سے ایزیلی پرچیز کر سکتی ہیں, آپ اسے آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں. ویئرز اگر آپ کو اسٹچنگ کرنا جانتی ہیں تو آپ اسے خود بھی اسٹچ کر سکتی ہیں. ویئرز اگر آپ اسٹچنگ کرنا نہیں جانتی تو آپ اسٹچنگ کرنے یعنی کسی بھی گرل وومن سے اسٹچ کروا سکتی ہے. تو ویئرز آپ پر بہت ہی سوٹ کرے گی, تو اسے ٹرائی ضرور کیجیے گا. اور مزید ایسی خوبصورت سی اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ اسٹف میں ڈفرینٹ ڈیزائنس میں خوبصورت سے ڈریسز دکھائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ جولری دکھائی جاتی ہے, گولڈ میں, جیم اسٹون میں, پرل میں اور ڈائمنڈ وغیرہ میں. ڈفرینٹ ٹائپ کے شوز دکھائے جاتے ہیں, لانگ شوز, ہائی ہیلس اور سینڈلس.